अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। इस वक्त शाम के बज रहे हैं 5। आज मैं बहुत मसरूफ़ रही कल, क्योंकि हमारी लाइट सुबह से एक फेस गई हुई थी और रात को कितने बजे, 10 बजे हमारी लाइट आई। कल मैंने कुछ भी नहीं किया, ना कुछ पकाया, ना कोई ब्लॉग बनाया, और जो कुछ था वही खाया। और रात को लाइट आई है बड़ी मुश्किलों से। फिर पहले आई वो डिप जो नहीं होता, वोल्टेज कम, वो फ्रिज का पूरा पानी, बर्फ़ पिघल के फ्रिज ने पानी छोड़ दिया हुआ था। फिर वो साफ़ करती रही, पानी सुखाती रही, बर्फ़ हटाती रही। इसी बहाने मेरे फ्रिज की भी सफाई हो गई। फिर उसके बाद रात को मैं इतनी थक गई थी, फिर मैं जल्दी सो गई थी। फिर अभी मैंने कहा चलो मैंने बनाए हैं पुलाव। वो थोड़ा सा गोश्त बचा हुआ था ना मुर्गी का, भी मैंने पुलाव दम पे चढ़ाया हुआ है, दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, अभी दम पे पुलाव मैंने चढ़ाया हुआ है, अभी ये पकेगा। आग तो अभी ये दम पे आने वाला है, अभी बस दम पे आ जाएगा। अभी मैंने पुलाव चढ़ाया है। थोड़ा सा वो था, चिकन मैंने आधा रख दिया था, और आलू डाला है, मटर डाला है। अम्मा तो आपको पता है फिर गोश्त बगैर नहीं खाती है। फिर अम्मी ने नहाई, मैंने कहा आप नहा लो, आज गर्मी बहुत थी। पहले अम्मा नहाई है, फिर मैं नहाई हूँ। मैं तो खैर से जिस्म पे पानी डाला है। अभी अम्मा यहाँ बैठी हुई है, ये रही अम्मा। अम्मा हाय करो, सारा दुआ सलाम करो। क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक ठाक है? तबीयत ठीक है? मैं भी ठीक हूँ बोलो। मैं भी ठीक हूँ। मैं नहा धो के बैठी हुई थी अभी। नहा धो के बैठी है, मुझे भी गर्मी लग रही अभी भी गर्मी है, गर्मी है बहुत शदीद गर्मी है। और मानो को देखो आप लोग, मानो अभी खाना खा के यहाँ लेटी हुई है। ये देखो मानो, मानो क्या कर रही हो हैं? हाय करो सबको, ये देखो हाय करो, ये देखो सब आपको देख रहे हैं। देखो मानो, हाय करो सबको, प्यार करो। प्यार नहीं करना है? मानो अभी खाना खा के यहाँ बैठी हुई है। कल हम लोग कहीं गए थे, मैं और अम्मी। मानो ने जोर शोर किया है, अल्लाह मत पूछो। मैं अम्मी को किसी काम से मैं ले गई थी। पहले तो अम्मी होती तो इसका दिल भेला रहता, अब इसने जो शोर मचाया है मानो ने। मैंने इसको कमरे में नहीं रखा। मैंने कहा कमरे में ना ये इतना ऊट पटांग हरकतें करती है, वाईफाई को गिरा देती है, टीवी को देखो इसने ख़राब किया है। ऊट पटांग हरकतें, उस कमरे में जो है वो जाएगी, शॉपरों को फाड़ेगी, चक काटेगी। उस कमरे में रखो तो वॉशरूम में जाके वो वॉशरूम का पेप निकाल देगी। देखो सुन रही है अपनी बातें, ये देखो कैसे सुन रही है, ये देखो लेट के अभी खाना खा के आए। जब हम लोग आए, आने के बाद जो ये चिमटी है ना हम लोगों को, ये तो अब हमारे बगैर नहीं रहती है भाई मानो। और रात को मुझे किसने बहुत दिनों बाद मुझे उसने किया है, जिया खान ने, माशाल्लाह बोला है। आपका कमेंट्स करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और हैप्पीनेस तो बेचारी करती ही रहती है रोज़, वो तो कोई बिल्ला नागा करती है मुझे। अब मानो देख रही है कि ये किससे बातें कर रही है। देखो अब मैं मोबाइल पे बात करूँ, सुबह मुझे ऐसे उठाती है जैसे कोई इंसान नहीं उठाता, यूं करके उठाती है मुझे, यूं करके, यूं करके हिलाती है, जैसे इंसान नहीं हिलाता है। 5 बजे अजान के टाइम कि भाई उठो, तुम नमाज़ पढ़ो और मुझे खाना दो। तो गर्मी बहुत शदीद है, कोई फ़ायदा नहीं बारिश आने का। और सफ़र की आज आखिरी बुत है। फिर मैंने मम्बारगा में बच्चे पढ़ने आते हैं, उनके लिए टॉफ़ी और बिस्किट वगैरह मंगवाए हैं। मैंने कहा बच्चों को दे देना, आज आखिरी बुत है। अल्लाह सब का खैरियत से आखिरी बुत भी निकल गया। और अब रबीउल अव्वल का चाँद नज़र आएगा। 2 अप्रैल को हमारे यहाँ इमाम बारगाह में शबेदारी, बड़े बड़े पढ़ने वाले आएंगे। अमजद बल्तिस्तानी आएगा, जो बच्चा नहीं आजकल फेमस हो रहा है, वो आएगा। जो अली के पर उसने एक नात पढ़ा है वो आएगा। और बहुत से बड़े बड़े पढ़ने वाले, उनका भी पोस्टर लगा हुआ, वो भी आएंगे। पूरी रात होगी मजलिस। अगर मुझे थोड़ा भी मौका मिला तो मैं बनाऊंगी ब्लॉग, वादा नहीं करती हूँ। अंदर आदमियों में फिर जाने का बड़ा मसला होता है, दूसरों को दो ना तो वो सही नहीं बनाते हैं। तो मैं तो लेडीज़ हूँ, मर्दों में नहीं जा सकती हूँ। अगर वो पर्दा लगा के वो लोग टीवी लगाते हैं, अगर उसमें से कुछ नज़र आए तो आए, नहीं तो किसी को बोल के थोड़ा बनवा दूँगी।
تو میں نے کہا چلو میں نے کل بھی آپ لوگ کو بلاگ نہیں دیا ہے, ابھی میں آپ کو بلاگ دے دیتی ہوں. امی بھی ابھی بیٹھ گئی تھی, ابھی وہ کوئی آئی تھی, اس سے باتیں کر رہے تھے ہم لوگ, تو اس لیے میں نے بلاگ بنانے میں ٹائم لگ گیا. پھر وہ گئی ہے, پھر میں نے بلاگ بنائے, اور پھر مسالہ میں بھون کے پھر میں نے نہا دھو کے مسالہ میں نے پلاؤ کا بنا کے رکھا تھا. میں نے کہا نہانے کے بعد دوبارہ بھونوں گی تو مجھے پسینہ آئے گا. چاول بھگو دیے تھے, پھر ابھی میں نے پلاؤ ڈال دیا, ابھی دم پہ چڑھایا ہوا ہے. پھر رات کو ہم لوگ یہی کھائیں گے. اور اچھا ہوا کل میں کچھ لے کر نہیں آئی, تو کل تو پورا دن لائٹ نہیں تھا, اور فریج نے ایسا پانی چھوڑ دیا تھا, جو برف تھے نا وہ ایسے گر رہے تھے ٹا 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 کر کے. اسی بہانے میرا وہ بھی صاف ہو گیا. تو میں نے کہا چلو پھر میں آپ لوگ سے, پھر ماسی بھی ہماری شہزادی کل آ گئی تھی. پھر میں نے اس کو دکھایا سیڑھی, میں نے کہا میری سیڑھی دیکھو میں نے کیسے صاف کیا ہے, تم نے اتنا گندا گندا صفائی کیا. ابھی چھت کا پھر اس نے بہانہ کیا ہے, باجی گرمی بہت ہے, میں کل آ کے نا صاف کر لوں گی 4 بجے. وہ ایسی کر کے ٹلا مار کے چلی گئی. اور واش روم تو میں اس سے یہ نیچے والا نہیں دھلواتی ہوں, اٹیچ بھاد والا. اوپر واش روم جو ہے وہ دھلاتی ہوں, چھت کا صفائی کرواتی ہوں. یہ والا واش روم میں خود دھوتی ہوں. مجھے جو اپنا صفائی پسند ہے نا, ان کو بتانے تک تو خود بندہ دھو لیتا ہے, اس لیے نا میں وہ یہ والا اس کو نہیں دھونے دیتی ہوں, میں خود دھوتی ہوں. اب دیکھو میں نے کتنا صاف کیا, میں آپ کو بتاتی ہوں. واش روم میں ایسا صاف کرتی ہوں نا, تو میرا واش روم پھر 3-4 دن چل جاتا ہے. لیکن میں کہ وہ دھوتی ہوں پھر بھی. ابھی اس کمرے کا تو حالت ہی برا ہے, اس کو دیکھنا ہے کیا. واش روم کا میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھو کیسے چمک رہا ہے میرا واش روم. یہ ابھی میں پھر بھی مطمئن نہیں ہوں اپنے واش روم سے. یہ سب میں نے دھویا آج, یہ دھو دھا کے پھر میں نے آخر میں اپنے جسم پہ پانی ڈالا. نماز پڑھنی تھی, ظاہر نجس ہو گیا تھا. سب صفائی کرا میں نے, یہ سب تیزاب وہ نہیں ہوتا جو فنیل لال والا ہاتھ پہ, اس سے دھویا ہے سارا. بالٹی بھی میں دھوتی ہوں, سب دھو دھا کے پہلے امی کو میں نے کہا تم نہا لو. وہ نہاتی تو بڑا گند مچاتی. اب میں نے نا فوارہ کھول دیا تھا, اوپر تک پانی جا رہا تھا. پھر یہ سب صفائی کیا, تو پھر اس کے بعد میں مسالہ تو میں نے بنا دیا تھا. یہ دیکھو مانو پھر پیچھے آ گئی. آ جاؤ مانو, آ جاؤ, چلو. مانو جو ہے نا پیچھے آتی رہتی ہے. آ جاؤ, آؤ اندر آؤ, آ جاؤ. تو میں نے کہا چلو پھر میں آپ لوگ کو تھوڑا سا چھوٹا سا کوئی بلاگ ہی دے دوں. اور میں نے تو پھر وہی یہ پہنا ہے, گرمی بہت ہے. اور بازار تو میں آج پھر نہیں گئی ہوں, کل بھی نہیں گئی تھی. کل تو لائٹ نہیں تھی سارا دن, ابھی بھی نہیں گئی ہوں. ابھی رات کو وہ نیچے والا بچہ ہے ان کا, ان سے دودھ منگوا لوں گی, اور اپنا کوئی چیز جو کھانے پینے کا وہ منگاؤں گی. اب کل جاؤں گی کیونکہ کل جمعرات ہے. کل جمعرات کو ایک ہی ذرا دیکھتی ہوں کیا لانا ہے کیا نہیں لانا ہے. ابھی اچھا ہوا میں گوشت نہیں لے کر آئی. میں نے کہا گوشت لاتی تو میرا گوشت کا, اور سنا یہاں کا جو گوشت ہے نا وہ جنگلی بکری کاٹتے ہیں, اس لیے میں نے نہیں لایا. ذائقہ بالکل نہیں ہے, اسے تو مرغی میں پھر بھی ذائقہ ہے. میں نے کہا اس دفعہ میں فش لاؤں گی, ابھی ذرا موسم صحیح ہو جائے, اس دفعہ میں فش زیادہ کھاؤں گی. تو اس لیے میں نے گوشت یہاں کا وہ جنگلی گوشت جو, پھر وہ ایک رکشہ والا ہے جس کے ساتھ ہم گئے تھے, ہمارے جاننے والے, اس نے کہا کہ ہمارے وہاں پہ ہے تازہ بکری کاٹتے ہیں وہ لوگ روزانہ, وہ گھر کا پلا ہوا ہوتا ہے. تو میں نے اس کو بولا تم میرے لیے 1 کلو لے کر آنا, میں دیکھتی ہوں اگر اچھا تھا تو پھر میں ہمیشہ تم سے منگاؤں گی. گوشت والے نے فون کیا تھا مجھے, یا دکاندار نے, باجی میں آپ کے لیے گوشت لاؤں. میں نے کہا نہیں لانا ہے. وہ جس دنوں میں بارش آ رہا تھا نا, اس نے فون کیا, اچھا ہوا نہیں لائی. پچھلے سال بھی میرا پورا 5,000 کا گوشت کا نا نقصان ہو گیا تھا. جب بارش ہوئی تھی تو لائٹ نہیں تھی 2 دن, پھر مجھے وہ گوشت پکانا پڑا زبردستی, ابال ابال کے میرا پیسے بھی ستیہ ناش ہو گیا. مہینے کا میں لائی تھی, اب نہیں لاتی ہوں میں مہینے کا, کیونکہ لائٹ کا کوئی بھروسہ نہیں, کبھی کچھ ٹوٹ جاتا کبھی کچھ ٹوٹتا ہے. ویسے ہمارے علاقے میں لائٹ نہیں جاتی ہے, لیکن پھر بھی نا کبھی کبھار جب کام ہوتا ہے کچھ ہوتا ہے تو بہت لمبی لمبی لائٹیں جاتی ہیں. تو آپ لوگ مجھے لائک شیئر کریں, شکر ہے اللہ آپ لوگ کا, بہت بہت مہربانی. اللہ آپ لوگ کو ترقی دے, آپ لوگ کی روزی میں برکت ڈالے, اور آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ آپ لوگ کو خوشیاں دیکھنا نصیب کرے. جو جو بیمار ہے انہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے. جو بے روزگار ہے انہیں روزگار دے, اور سب کو صحت کی دولت دے, ایمان کی دولت دے. چلے پھر ہم آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.